السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامد المسلين ما بعد محترم ناظرین کرام روزے کی حالت میں آکسیجن لینے کا کیا حکم ہے میرے عزیزو روزے کی حالت میں آکسیجن لینا بالکل جائز ہے کیونکہ ایک صاف ہوا ہوا کرتی ہے الا کہ اس کے اندر دوا کے کنٹینٹس موجود ہو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور قضاء لازم ہوتی ہے لہذا یہ مسئلہ فتاوی شامی دوسری جلد 417 صفحے پر موجود ہے وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین